السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، نکاح اور طلاق کے مسائل کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. آج کی اس مجلس میں ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں، ہمارا ٹاپک ہے کیا منگنی کے بعد لڑکی سے بات کرنا جائز ہے؟ جواب نہیں ہے. عام طور پر ہمارے معاشرے میں، سوسائٹی میں کم علمی کی وجہ سے، علم نہ ہونے کی وجہ سے جب یہ منگنی ہو جاتی ہے، نکاح طے ہو جاتا ہے، رشتہ پکا ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد لڑکی لڑکے سے فون پر بات کرنے لگ جاتی ہے، یا لڑکا لڑکی سے فون پر باتیں کرنے لگ جاتا ہے، یا ایک دوسرے کو شاپنگ کے لیے بھیجا جاتا ہے، ایک دوسرے کو بات کرنے کا موقع دیا جاتا ہے. یہ ٹوٹلی غلط ہے دوستوں. یعنی صرف منگنی کی وجہ سے لڑکا نہ لڑکی کے لیے حلال ہے، نہ لڑکی لڑکے کے لیے حلال ہے. دونوں کے دونوں محرم، دونوں کے دونوں ایک دوسرے کے لیے حرام ہیں. جب تک نکاح نہیں ہوتا، اس وقت تک ایک دوسرے سے بات کرنا، یا چیٹنگ کرنا، یا فونوں پر لمبی لمبی باتیں کرنا، یا اکیلے میں مل کر بیٹھنا، یا دونوں کا مل کر سفر کرنا، یا تنہائی میں جو ہے بیٹھ کر ڈسکس کرنا، یہ جائز نہیں ہے. صرف منگنی کے بیس پر لڑکا لڑکی ایک دوسرے کے لیے حلال نہیں ہو سکتے ہیں. نکاح کرنے کے بعد ایک دوسرے کے لیے حلال ہو جاتے ہیں. نکاح سے پہلے صرف منگنی کے بیس پر، منگنی کی بنیاد پر ایک دوسرے سے نہ خلوت ہو سکتی ہے، نہ بات چیت ہو سکتی ہے، اور نہ ہی ان دونوں کو تنہائی میں چھوڑا جا سکتا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالی ہم تمام کو دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.